خاطر سے یا لحاظ سے، خاطر سے یا لحاظ سے میں مان تو گیا، جھوٹی قسم سے آپ کا ایمان تو گیا، جھوٹی قسم سے آپ کا ایمان تو گیا، خاطر سے یا لحاظ دل کے مفت کہتے ہیں کچھ کام کا نہیں، دل کے مفت کہتے ہیں کچھ کام کا نہیں، الٹی شکایتیں ہوئی، الٹی شکایتیں ہوئی، احسان تو گیا، الٹی شکایتیں ہوئی، احسان تو گیا، خاطر سے یا لحاظ سے گونام بر سے خوش نہ ہوا، پر ہزار شکر گونام بر سے خوش نہ ہوا، پر ہزار شکر مجھ کو وہ میرے نام سے پہچان تو گیا، مجھ کو وہ میرے نام سے پہچان تو گیا، خاطر سے یا لحاظ سے میں نے ہزار بار کہا ان سے نہ ملیے، میں نے ہزار بار کہا ان سے نہ ملیے، بہتر ہوا وہ بات میری مان تو گیا،